Obviously, it doesn't have much consequences in this outing, but I'm sure you'd like to finish on a high. Definitely, we will try our level best to finishing on the high notes. So we will try our level best even tomorrow's match. Hello, Captain. Pakistan have beaten Bangladesh last time in 2014 Asia Cup. After that four match you have played, and the winning team is Bangladesh. So is that stats create any kinds of pressure, or how do you see these stats? I think if you talk about the previous matches, I think it is Pakistan lost four matches, but it is a World Cup match, so both team are look stronger. So hopefully we will do well as a team. Sarfraz, just wondering, obviously, there have been things decided about who goes into the final four, wins comes into it, net run rate comes into it. Do you think there could be a better way to actually decide that in the future? Yeah, you know, it is very difficult. You know, if 316 runs, it's a big margin. Only if you're batting first, if you score 600 runs or 500 runs. So I don't know what is the reason behind this, but I can't do anything. سرفراز تاریخ اور خاص طور پر کرکٹ کی تاریخ نت نئے ریکارڈ سے بھری پڑی ہے ایک ایک دن میں 800 سکور بھی بنتا ہے آپ آل آؤٹ جائیں گے اس میچ کے لیے کیا باڈی لینگویج آپ لوگوں کی اس وقت ایک ایسی صورتحال میں جب بگ تھریز آر آن دا ون ٹیبل آپ کی ٹیم کیا ایک پیج پہ ہے سمجھا نہیں آپ کا سوال میرا کوشچن یہ ہے کہ جب تھری بیگز آر سنگل پیج آپ کو پتہ ہے کہ جب ورلڈ کپ ہے یہ کوئی اب ٹاپ سیکرٹ بات نہیں رہی جو انڈیا کا میچ تھا انگلینڈ کے ساتھ اس کے بعد کی صورتحال کے مطابق آپ سمجھتے ہیں ٹیم میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ ہم نے جیتنا ہے دیکھیے بالکل اوبیسلی یہاں پہ ہم آئے تو سارے میچ جیتنے کے لیے آئے ہیں اور کوشش کریں گے آخری والا میچ بھی جیتیں اور جہاں تک رہی بات آل آؤٹ جانے کی دیکھیں کوشش پوری کریں گے لیکن تھوڑا سا ہمیں ریئلسٹک ہونا پڑے گا بات یہ کہ 600 رن اگر ہم کسی پچ پہ ہم 400 رن بنائیں تو آپ ایکسپیکٹ اوبیسلی سوچیں گے ضرور کہ سامنے والی ٹیم 50 رن پر آؤٹ ہو جائے تو کوشش ضرور کریں گے کہ جو ٹارگیٹ آپ کے سامنے ہے کوئی جھکی چھپی بات تو ہے نہیں کہ 500 550 رن کرنے ہیں اور 316 رن کے مارجن سے جیتنا ہے تو تھوڑا سا اگر ریئلسٹک سوچیں تو کوشش کریں گے ہم جو میچ پہلی بات تو یہ کہ ہمیں کوشش کریں گے ہم میچ جیتیں فنشنگ آن دا ہائی نوٹ کریں اور اگر اللہ تعالیٰ نے کچھ لکھا ہوگا تو ڈیفینیٹلی کچھ ہوگا معاوضہ ہو جائے گا سامنے والی ٹیم آؤٹ ہو جائے گی ہم 500 رن کریں اور کوشش تو کریں گے 500 رن کرنے کی پوری ٹرائی کریں گے لیکن ریئلسٹک ہو جو ٹورنامنٹ چل رہا ہے وہ 280-300 کا ہی چل رہا ہے سرفراز شعیب ملک کہہ چکے ہیں کہ یہ ورلڈ کپ ان کا آخری ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ کل پاکستانی ٹیم میں ان کو کھلا کر ان کو خدا حافظ کہا جائے 1999 سے کھیل لیں اور دوسرے حفیظ کا بھی معاملہ ہے اور تیسری چیز یہ کہ کیا حسنین کو آپ لوگ چانس دیں گے کیونکہ وہ ٹیم کے ساتھ ٹریول کر رہا ہے کوئی میچ نہیں کھیلا اس حوالے سے کیا کہیں گے اقبال بھائی ٹیم میں جو پلینگ 11 ہے وہ ہم لوگوں نے ڈیسائڈ کر لی ہے تو انشاءاللہ کوشش کریں گے تھوڑا سا ابھی پچ ابھی دیکھا ہوا نہیں ہے تھوڑا سا کورڈ ہے پھر جا کے دیکھتے ہیں تو انشاءاللہ میک اپ مائنڈ کر لیا جو بیسٹ پاسبل ٹیم ہوگی انشاءاللہ وہ کل اتاریں گے میچ میں سرفراز اگر کل ٹیم کوالیفائی نہیں کرتی تو ایز پاکستان کیپٹن ایز پاکستان سینئر پلیئر کتنا ڈس اپوائنٹمنٹ ہوگا اسپیشلی آفٹر کہ آپ نے اتنی اچھی ریکوری کی آفٹر بیڈ اسٹارٹ دیکھیں بالکل اوبیسلی ڈس اپوائنٹنگ ضرور ہے کیونکہ جس طریقے سے ہم نے میچز میں کم بیک کیا اب چیزیں ایسی آ گئیں جو کہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہیں رن ریٹ ایسا آ گیا تو اوبیسلی ایز اے ٹیم لڑکوں میں ڈس اپوائنٹنگ ضرور ہے ہم بھی یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ مارجن تھوڑا کم ملے گا تھوڑا زیادہ ملے گا تو اوبیسلی جب یہ سب چیزیں آئیں سامنے تو تھوڑا سا ڈس اپوائنٹنگ ضرور ہے لیکن یہ کہ لڑکے موٹیویٹڈ ہیں کوشش کی لڑکوں سے یہ کہ بھائی ہم جو ہمارے ہاتھ میں جو چیزیں ہم وہ چیز کریں اور کل کے میچ میں پوری تیاری کے ساتھ گراؤنڈ میں اترے اور کوشش کریں کہ یہ میچ جیتیں افسوس ہے کہ تھوڑا سا رن ریٹ بہتر نہیں کیا نیوزی لینڈ کے اگینسٹ ہمیں تھوڑا چانس ملا تھا افغانستان کی ٹیم ایسی تھی جس پہ ہم تھوڑا جا سکتے تھے اٹیک کر سکتے تھے دیکھیں اگر آپ ان پچز کو دیکھیں تو وہ پچز ایسی نہیں تھی کہ آپ وہاں پہ جا کے بہت زیادہ کھلی کرکٹ کھیلتے کیونکہ آپ کے سامنے وہ جتنے ہی میچز ہوئے ہیں بہت زیادہ گیند ٹین ہو رہا تھا بہت زیادہ پھنس کے آ رہا تھا تو اتنا آسان نہیں تھا ابھی تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسا چیز نہیں ہے اب یہ چیز ہو گئی ہے 316 رن کا بہت بڑا مارجن ہے لیکن ہونے کو کچھ بھی ہو سکتا ہے انشاءاللہ ہم پوری ایفرٹ کریں گے باقی اللہ مالک ہے
سرفراز اگر دیکھا جائے تو نیوزی لینڈ کی نسبت پاکستان کافی بہتر کھیلا ہے ہم نے بڑی ٹیموں کو ہرایا اگر نیوزی لینڈ سے کمپیرزن کریں لیکن پیٹرن ایسا ہے کہ آپ پاکستان بظاہر باہر ہوتا نظر آ رہا ہے اور نیوزی لینڈ سیمی فائنل کھیل رہا ہے آپ کو لگ رہا ہے کہ تھوڑا سا پیٹرن بھی ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے ہمیں تھوڑی سی مشکل آئی ہے دیکھیے پیٹرنس کے بارے میں تو ابھی یہ دیکھیں پہلے سے ہی ڈیسائڈیڈ تھا سارا کچھ پہلے سے بنا ہوا تھا بس میں کہہ سکتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ ہم ان لکی کہہ دیں کہ ہمارا جو پہلا میچ تھا شاید وہ جس کی میرے خیال سے ویسٹ انڈیز والا جو میچ تھا کیونکہ اس میچ میں ہم لوگ آئے نہیں اور بہت کم رنس پر آؤٹ ہو گئے جس کی وجہ سے ہمیں شاید یہ رن ریٹ میں بہت زیادہ مارجن ملا سرفراز اگر ہماری پاکستان کی ہسٹری دیکھیں کہ ہماری جو پرفارمنس چیمپئنز ٹرافی میں بہت اچھی رہی لیکن 2003 کا ورلڈ کپ ہو یا 2007 کا ورلڈ کپ ہو یا 2015 کا ورلڈ کپ ہو اس میں آپ بھی تھے تو یہ ہماری ہسٹری جو ہے اس میں وہ جو ایک موٹیویشن انکریجمنٹ آتا ہے کہ ہم جیتیں گے اور آگے جائیں گے لوگوں کو بڑی امید ہوتی ہے تو اب جیسے ڈس اپائنٹمنٹ ہوئی آپ بھی ڈس اپائنٹڈ ہیں تو ان چیزوں کا کیا علاج ہے کہ ہماری کرکٹ بہت اوپر جاتی ہے جیسے چیمپئنز ٹرافی میں ہو کر کے اس کے بعد نیچے آ جاتی ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں یہ فلکچویشن کیوں ہیں دیکھیے آپ فلکچویشن کی بات کریں گے تو شروع سے ہی آپ کو چلتی ہوئی نظر آئے گی کوئی ایسی نئی چیز نہیں ہے لیکن اگر آپ دیکھیں تو آئی تھنک چیزیں کافی بہتر ہیں اگر آپ اس میں بات کریں تو آپ دیکھیں جو آپ کی ٹیم جیتی ہے اس تھرو آؤٹ ٹورنامنٹ میں آپ کی ٹیم نے اچھی ٹیموں کو میچ ہرایا دو کے دو سیمی فائنلسٹ ٹیمیں ہیں انگلینڈ اور نیوزی لینڈ تو ہم نے کرکٹ اچھی کھیلی اوبویسلی شروع میں کچھ میچوں میں اچھی کرکٹ نہیں کھیلی لیکن اگر آپ ابھی آپ ساری سچویشن دیکھتے ہیں تو جس طریقے سے ہم نے کم بیک کیا آئی تھنک شاید کسی اور ٹیم نے کم بیک نہیں کیا اس ٹورنامنٹ میں سرفراز اگر اس پوری ورلڈ کپ کی کمپین میں ایک پوائنٹ پوچھا جائے کہ پاکستان نے وہ کون سا پوائنٹ مس کیا جس کی وجہ سے آج یہ سچویشن پاکستان کو دیکھنا پڑ رہی ہے دیکھیں اوبویسلی ایک تو ویسٹ انڈیز والا میچ ہے لیکن جو موسٹ امپورٹنٹ میچ جو مجھے اگر اب ہماری اس پوری جرنی کو دیکھیں تو وہ آسٹریلیا والا میچ تھا جہاں پہ ہماری پوزیشن بہت زیادہ اچھی تھی اگر ہم اس میچ کو جیت جاتے تو آئی تھنک پوزیشن بہت زیادہ بہتر ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ آسٹریلیا والا میچ ٹرننگ پوائنٹ تھا کیونکہ چیزیں ہمارے ہاتھ میں تھیں